اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، دوستو اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا موو فیس کمانڈ کے بارے میں، کہ موو فیس کمانڈ کو ہم کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں اور اس کا استعمال کس کس جگہوں پہ کیا جاتا ہے اور کیوں کیا جاتا ہے، اس ویڈیو کے اندر انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو چلیے کام سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ویو چینج کر لیتے ہیں اس کو، اس کے بعد ایک ریکٹ اینگل میں نے لگائی یہاں پہ ایک سمت، ٹھیک ہے جی۔ ایک ایگزامپل آپ کو میں دے رہا ہوں اس کی استعمال کیسے کرتے ہیں۔ اس کے بعد اس کو ایکسٹروڈ کیا، 10 ملی میٹر اس کو میں نے ایکسٹروڈ کیا۔ ایکسٹروڈ کرنے کے بعد میں نے اس کا ویو چینج، ویژول اسٹائل چینج کیا، میں نے شیڈ چینج کیا۔ میں نے اسے شیڈ چینج کرنے کے بعد اگر میں پھر اس کے اوپر لگاؤں گا ایکسٹروڈ کمانڈ تو کبھی بھی یوز نہیں ہوگی اس کے اوپر ایکسٹروڈ کمانڈ، اور نہ ہی ہم اسے ایک پراپر طریقے سے اسے ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس چیز کو اگر میں اس کا فیس بڑھانا چاہوں نا، فیس کے اندر کوئی بھی میں ویلیو انٹر کرنا چاہوں، اور سپوز کہ میں نے ایکسٹروڈ جو کیا ہے اسے مٹیریل جو میں نے ایڈ کیا ہے وہ 10 ملی میٹر کیا ہے، تو غلطی سے میں نے 10 ملی میٹر کر دیا۔ اگر زیادہ کرنا ہو تو کیسے کرتے ہیں، اس کے لیے ہم موو فیس کمانڈ استعمال کرتے ہیں، اور وہ کیسے کرتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ کیا آپ لوگ اگر اس کے اندر دیکھیں، میں آپ کو موڈیفائی کے اندر بھی دکھا دیتا ہوں۔ سالڈ ایڈیٹنگ کے اندر جائیں گے، یہ سالڈ کے بعد موو فیس کی کمانڈ، یہ سالڈ ایڈیٹنگ، یہ سالڈ ایڈیٹنگ کی بھی ادھر ہی پڑی ہوئی ہے، دیکھا ہوگا تو بس موو فیس کمانڈ یہاں پہ اس کا ایک آئیکن بنا ہوا ہے، یہاں سے آپ لوگ میں یہاں سے اسے یوز کروں گا۔ اس کے اوپر میں نے کلک کیا، اب وہ کہہ رہا ہے کہ سلیکٹ فیس، اس فیس کو میں انکریز کرنا چاہ رہا ہوں، کوئی بھی فیس، اب یہ ایج بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی ایج کر سکتے ہیں، کوئی بھی اس کا بھی کوئی بھی سائڈ آپ لوگ۔ اس کے بعد میں رائٹ کلک کرتا ہوں، رائٹ کلک کے بعد انٹر کیا، انٹر کرنے کے بعد کہہ رہا ہے کہ اسپیسیفک بیس پوائنٹ، میں کوئی بھی بیس پوائنٹ سے اسے کلک کر لیا۔ کلک کرنے کے بعد کہہ رہا ہے کہ اسپیسیفائی یا سیکنڈ پوائنٹ، سیکنڈ پوائنٹ اگر دینا چاہتے دے سکتے ہیں۔ میں یہاں پہ اسے ویلیو دے دوں گا 100 ملی میٹر ویلیو دی، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھ لیں کہ اس کا فیس اس نے کیا ہے 100 ملی میٹر مزید انکریز کر دیا، یعنی کہ 10 ملی میٹر پہلے میں نے ایکسپیکٹ کیا ہوا تھا، اور 100 اس کے اندر شامل کر کے 110 ملی میٹر اس نے اس کو ایکسپیکٹ کر دیا، ٹھیک ہے فرینڈ۔ یہ تھی آپ کی موو فیس کمانڈ۔